ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। वेलकम टू संवेदा ई क्लासेस फॉर उर्दू मीडियम। मेरा नाम शमीम बेगम है। मैं गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल स्टेशन रोड रायचूर की माविन मुअल्लिमा आप सभी का दिली खैर मकदम करती हूँ, खुशामदीद। इस तस्वीर में आपको क्या नज़र आ रहा है बच्चों? बहुत सारी मुर्गियाँ। आपने घर में मुर्गियाँ देखी होंगी, आपके अड़ोस पड़ोस में मुर्गियाँ देखी होंगी। मुर्गियाँ पालना बच्चों का, बड़ों का, सबका बहुत बड़ा एक शौक़ है, एक क्या कह सकते हैं, ये साथ ही साथ जो है एक माशी इसमें फ़ायदा भी है, क्योंकि मुर्गियाँ पालते हैं और उनसे अंडे होते हैं, फिर बच्चे निकलते हैं मुर्गियाँ। बहरहाल एक अगर तरीक़े से पाला जाए तो इनसे बहुत फ़ायदा होता है। तो हम इन मुर्गियों के बारे में चंद एक मालूमात तो आप देख चुके हैं, आप लोग घर के आसपास देखकर, लेकिन इन मुर्गियों से कितना फ़ायदा हो सकता है या कितना नुकसान हो सकता है वो देखने के लिए हमें उनके बारे में कुछ तफसीलन मालूमात इकट्ठा करनी होगी। तो देखेंगे आज हम आप सभी के सामने आज मैं नहुम जमात का मिज़ाहिया मज़मून और आना घर में मुर्गियों का समझाऊंगी। गौर से समाअत फरमाइए। तमाम तलबा से गुजारिश है कि अपने वालिदैन सरपरस्त की निगरानी में मोबाइल का इस्तेमाल करें। तमाम तलबा व तालिबात अपनी नहुम जमात की दरसी किताब, पेन, कापी लेकर क्लास को तवज्जो से समाअत करें। देखिए, मुर्गियाँ देखे होंगे आप लोग किस तरह से घरों के आसपास नज़र आती हैं। तो और आना घर में मुर्गियों का इस सबक को लिखने वाले मिज़ाह निगार, मुसन्निफ, तख्लीक़कार कह सकते हैं हम, उनका नाम है मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी। आपने उनकी तस्वीर भी देखी होगी, ये देखिए मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, बहुत बड़े मिज़ाह निगार हैं। हमने इनके बारे में तब पढ़ा था जब हम कॉलेज में थे, डिग्री में। जी हाँ, उनका एक बहुत अच्छा एक मिज़ाहिया मज़ामीन का एक मजमुआ था, चराग़ तले। जी हाँ, तो ये मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का एक बहुत ही अच्छा मिज़ाहिया मज़मून है, और आना घर में मुर्गियों का। हम इस मज़मून के मुतालिक पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये देखेंगे कि मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी के उनके बारे में जानेंगे, उनकी पैदाइश, उनकी किताबें, हाँ, तो इनके बारे में कुछ मालूमात इकट्ठा करेंगे। तो तख्लीक़कार देखिए, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी 4 सितंबर 1923 ईस्वी को बमुकाम जयपुर पैदा हुए। जयपुर राजस्थान का एक सदर मुकाम है, पिंक सिटी कहते हैं हम उसे। जी हाँ, तो जयपुर में आपकी पैदाइश हुई। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी 4 सितंबर 1923 ईस्वी को बमुकाम जयपुर पैदा हुए। आगरा और अलीगढ़ में आपने तालीम पाई। जी हाँ, आगरा आप लोग सभी जानते हैं, हिंदुस्तान का ही नहीं बल्कि दुनिया का एक अजूबा है। ये 7 अजूबों में से एक अजूबा यहाँ पर मौजूद है आगरा में, वो है ताजमहल। जी हाँ, तो आगरा और अलीगढ़ में आपने इब्तिदाई तालीम हासिल की। उसके बाद फ़लसफ़े में आपने एम.ए. किया। फिर 1950 ईस्वी में कराची मुंतक़ल होकर वहीं पर बैंक की मुलाजमत अख्तियार कर ली। 1950 ईस्वी, इसका मतलब है ये आज़ादी के बाद की बात है ये। जी हाँ, 1947 ईस्वी में हमारा हिंदुस्तान अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हुआ। 1950 ईस्वी में हमारे हिंदुस्तान का दस्तूर बना। उस वक्त मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी हिंदुस्तान से कराची मुंतक़ल हुए और वहीं आपने मुलाजिमत जारी रखी, बैंक में मुलाजिमत कर ली थी। उर्दू के नामवर और बेमिसाल मिज़ाह निगार तस्लीम किए जाते हैं, बड़े मशहूर हैं आप। बहुत सी आपकी तसानीफ़ ऐसी हैं जो सदियों तक, यानी कि बहुत जब से आप लिखे हैं आज तक भी उनको पढ़ते हैं और हिज़ उठाते हैं, मज़ा लेते हैं। इनकी मिज़ाहिया तहरीर पढ़ने के बाद क़ारी सोचने और समझने पर मजबूर हो जाता है। क़ारी यानी कि हम जो पढ़ते हैं, तो हम क्या करते हैं, ऐसी ही तहरीर नहीं है आपकी, मिज़ाहिया तहरीर होने के बावजूद उनके अंदर, उन तहरीर के अंदर
ایک نہ ایک پیغام چھپا ہوا ہے لوگوں کے لیے. آپ مزاح میں طنز و مزاح جو کرتے ہیں, آپ مزاح میں بھی آپ ایک پتے کی بات کر جاتے ہیں. تو اسی لیے جو پڑھنے والے ہوتے ہیں ان کی تحریر میں چھپی ہوئی بات کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ ایک اصلاحی مقصد کی بھی تکمیل کرتے ہیں, ان کا مقصد سماجی اصلاح بھی ہے. ان کی 2 کتابوں کے یہاں پر نام ہے, دیکھیے ابھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کری میں, چراغ تلے اور خاکم بدہن. ان کے مشہور مزاحیہ مضمون ہے یہ, ہاں, خاکم بدہن اور چراغ تلے. اس میں بھی بہت سارے افسانے, ناول, کہانیاں موجود ہیں. آپ مطالعے کا شوق رکھیے, ان کتابوں کو اپنی لائبریری سے لیجئے اور پڑھیے, اور ان کے اندر کیا آپ نے ایک اہم پیغام دیا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. اگر آپ کو نہیں معلوم ہوتا ہے اپنے استاد سے معلوم کرنے کی کوشش کیجئے. اور بھی کتاب ہے دیکھیے ان کے مجموعہ ہے پورا ایک یہ, آب گم, زرگزشت, خاکم بدہن, چراغ تلے. ان چاروں کتابوں کو ملا کر ایک بڑی سی کتاب بنائی گئی ہے جس کو آپ مشتاق احمد یوسفی کا مجموعہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ بھی کتاب بہت اچھی ہے. آپ 4 کی بجائے یہ ایک کتاب بھی اگر لے کر پڑھیں تو ان میں آپ کو چاروں کتابوں کے بارے میں مکمل معلومات حاصل ہوگی. اور بھی دیکھیے شام شیر یاراں, یہ ایک ایسی کتاب ہے جس سے مشتاق احمد یوسفی کو اتنی خوشی میسر نہیں ہوئی. تو یہ کہتے ہیں کہ ایک آپ کا ایسا کہیے کہ ایک ایسا مجموعہ ہے جس کو شاید اتنی زیادہ شہرت نہیں ملی. اور ہے ایک آب گم, یہ بھی آپ کے ناول افسانوں کا مجموعہ ہے. سب سے اہم کتاب ایک اور ہے جو آپ کی پوری زندگی پر لکھی گئی ہے, وہ ہے آپ کی سوانح عمری زرگزشت. جی ہاں, یہ کیا ہے, آپ کی سوانح عمری ہے. یہاں پر میں آپ کو ایک سوال کروں گی. ایک ہے سوانح عمری اور دوسرا ہوتا ہے خود نوشت سوانح حیات اور ایک سوانح عمری. کیا فرق ہے دونوں میں؟ خود نوشت سوانح حیات اپنی زندگی کے بارے میں خود لکھنا, وہ بھی ایسے ہمیں معلومات دینا جن سے ہم ان کی زندگی کا پورا خاکہ ہمارے سامنے آ جائے. یہ کہتے ہیں خود نوشت سوانح حیات, اپنی زندگی کے بارے میں خود لکھنا. اور ایک ہوتی ہے سوانح حیات, کسی اور کی زندگی کے بارے میں کوئی اور لکھنا, اس کو کہتے ہیں سوانح حیات. یہ کیا ہے؟ مشتاق احمد یوسفی کی خود نوشت سوانح حیات ہے زرگزشت. آپ نے اس میں مختصراً اپنی زندگی کے حالات لکھے ہیں جس میں آپ نے اپنے وہ لمحات بتائے ہیں جو آپ کی زندگی کے بہترین لمحوں میں شمار کیے جاتے ہیں. آخرکار 20 جنوری 2018 عیسوی کراچی میں آپ کا انتقال ہو گیا. آپ مزاح نگار تھے, بہت سے آپ کے اقوال مشہور ہیں. ہاں, آج کل آپ موبائل استعمال کر رہے ہیں, انٹرنیٹ پر جائیے, سرچ کیجئے مشتاق احمد یوسفی, آپ کو وہاں پر مشتاق احمد یوسفی کے چھوٹے چھوٹے قول ملیں گے. میں یہاں پر 1-2 لکھی ہوں آپ کے لیے خاص طور سے. یہاں پر دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں مشتاق احمد یوسفی, عالم اسلام میں ہم نے کسی بکرے کو طبعی موت مرتے نہیں دیکھا. کیا مطلب اس کا؟ یعنی کہ یہ ایک مزاح ہے. حقیقت میں بکرے کو اگر کوئی موت آئی تو وہ مر جاتا ہے, لیکن اکثر بکرا ذبح ہو جاتا ہے, اس کو قدرتی موت نہیں ہوتی. طبعی موت یعنی کہ اس کو قدرتی موت نہیں ہوتی, بہت سارے اس کو ذبح کر دیتے ہیں. یہ مزاح میں ہے, یہ حقیقت میں ایسا ہوتا نہیں ہے. اور ایک دیکھیے یہاں پر آپ ہی کا یہ قول ہے, یہ اپنے غموں اور پریشانیوں کو سینے میں دفن کر دو, اگر انہیں چہرے پر سجاؤ گے تو کمزور ہو جاؤ گے. جی ہاں, کیونکہ انسان جب بھی اپنی پریشانیاں دوسروں پر ظاہر کرتا ہے تو سامنے والا اس کا فائدہ اٹھاتا ہے, اور وہ بھی ایک غلط فائدہ اٹھاتا ہے. غلط فائدہ اٹھانے سے دوسروں کو تکلیف بھی ہوتی ہے. تو مشتاق احمد یوسفی کا یہ قول سبھی کے لیے بہت ایک نصیحت کے جیسا ہے کہ اپنے غموں اور پریشانیوں کو سینے میں دفن کر دو, اگر انہیں چہرے پر سجاؤ گے تو کمزور ہو جاؤ گے. تو آج کا ہمارا اہم سبق جو کہ آپ بہت بے صبری سے منتظر ہیں, مزاحیہ سبق ہے. یہ بڑے ہی اچھے انداز میں لطف لے کے اس چیز کو سمجھیے, اس سبق کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. تو یہ ہے اور آنا گھر میں مرغیوں کا. اس سبق کے جو عنوان ہے سبق کا, اسی سے پتہ چلتا ہے کہ گھر میں مرغیاں آ گئی ہیں. اب آگے کیا کرنا ہے؟
چلیے آگے بڑھتے ہیں اس مضمون کی طرف. یہاں پر دو لوگوں کی گفتگو بتائی گئی ہے. ایک ہے مصنف یعنی کہ مشتاق احمد یوسفی. دوسرے ہیں آپ کے دوست. جی ہاں, ان کا کوئی نام نہیں ہے وہاں پر. مصنف اور مصنف کے دوست, دو ہی کا یہاں پر ذکر ہے. تو یہاں پر دیکھیے پہلے فرسٹ یہاں پر لکھا کیا گیا ہے, میں نے عرض کیا. جب بھی کسی تخلیق میں یا کسی مضمون میں میں کا لفظ آتا ہے, وہ میں کا مطلب یہاں پر مصنف ہوتا ہے. تو میں نے عرض کیا, مصنف نے کیا کیا, عرض کیا. میں نے عرض کیا کچھ بھی ہو گھر میں مرغیاں پالنے کا روادار نہیں. تو مصنف کہتے ہیں کہ میں مرغیاں پالنا نہیں چاہتا, کچھ بھی ہو, وہ طریقہ ہی نہیں ہے میرے پاس, میں چاہتا ہی نہیں کہ مرغیاں پالوں. اب جیسے ہی مصنف کے دوست نے مصنف سے یہ جملہ سنا کہ میں مرغیاں پالنے کا روادار نہیں ہوں, تو آپ نے ایک بڑی سی تقریر کی. اس کے بعد انہوں نے ایک نہایت گنجلک تقریر کی اور کہنے لگے یہ نسل مٹائے نہیں مٹتی. جہاں تک اس جنس کا تعلق ہے 2 اور 2 40 نہیں ہوتے, 2 اور 2 4 نہیں 40 ہوتے ہیں. فرض کیجئے کہ آپ 10 مرغیوں سے مرغ بانی کی ابتدا کرتے ہیں, تو ایک اعلیٰ نسل کی مرغی ایک سال میں اوسطاً 200 سے 250 تک انڈے دیتی ہے. واہ, 200 سے 250 انڈے. تو ہم گھر میں مرغیاں پالنے والوں کو تو یہ بات پتہ ہی ہے کہ اس میں سے کتنے انڈے نکلتے ہیں اور کتنے انڈے نہیں نکلتے ہیں, اچھے نکلتے ہیں اور خراب نکلتے ہیں. تو مصنف کے دوست مصنف کے دل میں مرغیوں کے لیے ایک لالچ پیدا کرنے کے لیے یہ بات بتاتے ہیں, ایک بڑی سی تقریر کرتے دیتے ہیں, ایسی تقریر کہ جو سمجھ میں ہی نہیں آتی سامنے والے کو. کیا کہتے ہیں وہ کہ مرغیوں کی نسل ایک ایسی نسل ہے جو مٹائے نہیں مٹتی, اس کو چاہ کر بھی نہیں مٹا سکتے. اگر آپ مرغ بانی کرنا چاہتے ہیں, مرغ بانی یعنی کہ مرغیاں پالنا, اگر آپ مرغیاں پالنا چاہتے ہیں تو ایک کام کیجئے. فرض کیجئے 10 مرغیوں سے آپ مرغیاں پالنا شروع کر رہے ہیں, ایک 10 مرغیوں کا حساب دے رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ان کا کہنا کیا ہے کہ 2 اور 2 ہمیشہ 4 ہوتے ہیں, لیکن مرغیوں کے حساب میں 2 اور 2 4 نہیں 40 ہوتے ہیں. تو ہم جب 10 مرغیوں سے مرغبانی کرتے ہیں, مرغیاں پالنا شروع کرتے ہیں, تو اس میں کیا ہوتا ہے, مرغیاں انڈے دیتے جاتی ہیں. ایک سال میں ایک اعلیٰ نسل کی مرغی تقریباً کتنے دیتی ہے, 200 سے 250 تک انڈے دیتی ہے. ہو سکتا ہے ہاں. تو دیکھیے یہاں پر کچھ مشکل الفاظ بھی آئے تھے, روادار یعنی کہ جائز رکھنے والا, ہاں, اور گنجلک یعنی کہ ناقابل فہم جو سمجھ میں ہی نہیں آتی, مرغبانی یعنی کہ پرندے پالنا یا مرغیاں پالنا. تو یہ دیکھیے مرغیوں کی جو کیا کہتے ہیں ان کی اچھائی بتائی تھی مصنف کے دوست نے کہ مرغیاں پالنے سے ان کے انڈے نکلتے ہیں, ان انڈوں سے چوزے نکلتے ہیں, پھر بچے بڑے ہوتے ہیں, پھر مرغیاں انڈے نکلتے ہیں. ایسے ہی ان کا ایک سرکل بتاتے جا رہے ہیں وہ. تو اس طرح سے آگے بتاتے ہیں کہ وہ بتایا تھا انہوں نے کہ ایک سال میں اوسطاً ایک اعلیٰ نسل کی مرغی 200 سے 250 تک انڈے دیتی ہے. اب آگے کیا ہوتا ہے ان 200 سے 250 انڈوں کا دیکھیے. اس حساب سے پہلے سال میں 1,500 انڈے ہوں گے, 1,500 انڈے ہوں گے, اور دوسرے سال ان انڈوں سے جو مرغیاں نکلیں گی وہ 2,25,000 انڈے دیں گی, جس سے تیسرے سال ایک محتاط اندازے کے مطابق 3,37,50,000 چوزے نکلیں گے. 10 مرغیوں کی بات ہوئی تھی 3 سال پہلے. 3 سال کے بعد ان 10 مرغیوں سے آپ کے گھر میں کتنی مرغیاں ہوں گی, 3,37,50,000. 3,37,50,000 اتنی مرغیاں ہونا یہ ایک طرح سے ممکن بات تو نظر نہیں آ رہی ہے, لیکن مصنف کے دوست مصنف کو لالچ دینے کے لیے, مرغیوں کے ذریعے اپنی معاشی حالت درست کرنے کے لیے یا اپنے معاش کو بڑھانے کے لیے وہ انہیں لالچ دے رہے ہیں کہ آپ اگر مرغیاں پالیں گے تو نقصان میں نہیں رہیں گے, فائدہ ہی فائدہ ہوگا. تو آپ کی 10 مرغیاں اگلے 3 سالوں میں کروڑوں میں انڈے دیں گی اور کروڑوں میں چوزے نکلیں گے. محتاط یعنی کہ احتیاط کے ساتھ کیا ہوا.
تو اس طرح سے مرغیوں کے بارے میں بڑی لمبی چوڑی تقریر ہوتی ہے، بڑی لمبی چوڑی تقریر کی جاتی ہے۔ مصنف کے دوست بتاتے ہیں کہ کس طرح سے مرغیاں پالنا بہت اچھا ہے، فائدہ مند ہے، اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ تو مرغیوں کے انڈے نکلیں گے، انڈوں سے چوزے نکلیں گے، پھر مرغیاں نکلیں گی۔ ہاں دیکھیے اس تصویر میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ اب جب کہ بتاتے ہیں کہ اتنے چوزے نکلیں گے، اتنے انڈے نکلیں گے، کروڑوں کی تعداد میں انڈے نکلیں گے، کروڑوں کی تعداد میں چوزے نکلیں گے، اب مصنف کے ذہن میں ایک سوال اٹھتا ہے۔ کیا سوال ہے وہ؟ اچھا، اتنی مرغیاں، اتنے انڈے، اتنے چوزے، اتنی مرغیاں جب نکلیں گی، مگر یہ سب کھائیں گے کیا؟ یہ انسان کو سوچنا چاہیے۔ ہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ پیدا کرنے والا خدا تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ ہے، تو رزق دینے والا بھی وہی ہے، لیکن رزق کا انتظام وہ کرتا ہے، لیکن اس کی کھوج یا اس کے لیے ہاتھ پیر مارنا ہمیں پڑتا ہے، اس کے لیے ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے۔ تو یہاں پر وہی بتاتے ہیں مصنف کے دوست، جب اتنی اچھی تقریر کرتے ہیں مرغیوں کے بارے میں، تو بتاتے ہیں مصنف مگر یہ سب کھائیں گے کیا؟ میں نے بے صبری سے پوچھا، ایک سوال ہے یہ کہ مرغیاں جب اتنی تعداد میں ہوں گی تو ان کو کھلانے کا انتظام بھی کرنا ہوگا۔ تو مصنف کے دوست تو پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے، وہ فوراً جواب دے دیتے ہیں، کہتے ہیں دانا دن کا ارشاد ہوا، یعنی کہ کوئی بھی ایک آدھ گرا پڑا دانا، راستے میں جو بھی دانا گرا ہوتا ہے وہ مرغیاں کھا کر زندہ رہتی ہیں۔ مرغ اور ملا کے رزق کی فکر تو اللہ کو بھی نہیں ہوتی، یہ صرف ایک جملہ ہے، یہ اللہ کو ہر ایک ذی مخلوق، ہر ایک ذی حیات کی فکر ہوتی ہے، ہر ایک مخلوق کے رزق کی فکر ہوتی ہے، وہ پتھر کے نیچے چھپے کیڑے کو بھی رزق عطا کرتا ہے۔ تو یہاں پر مرغیاں ہیں اور مسجد میں جو ملا ہوتے ہیں ان کے رزق فکر اللہ تعالیٰ پہلے سے ہی کر دیتا ہے، تو یہاں پر ہم انسانوں کو ان کے رزق کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا کہنے کا مطلب یہی ہے۔ تو یہاں پر بتاتے ہیں وہ کہ مرغیاں، ان کو ایک اچھا سا کھانا بنا کر ڈالنا ضروری نہیں ہے، جس طرح سے ہم بلیوں کو دودھ گرم کر کے ڈالتے ہیں، ہاں گوشت کٹ کر کے ڈالتے ہیں، تو یہ سب جو ہے نا ہمارے گھر کے پالتو جانوروں کو کرتے ہیں دوسرے، کتا رہتا ہے، بلی رہتی ہے، گائے ہے، ان کو گائے کو خاص طور سے گھاس لا کے کٹ کر کے کھلاتے ہیں، لیکن مرغیوں کو ایک خاص طور سے پکوان بنانا، خاص طور سے کچھ منگوانا ضروری نہیں ہے، وہ ایسے ہی کوئی بھی دانا دن کا کیڑے مکوڑے چگ کر اپنا پیٹ بھر لیتی ہیں۔ تو یہ کیا کہتے ہیں مصنف کے دوست؟ اس کی خوبی یہی ہے کہ اپنا رزق آپ تلاش کرتا ہے، آپ پال کر تو دیکھیے، دانا دن کا کیڑے مکوڑے کنکر پتھر چگ کے اپنا پیٹ بھر لیں گے۔ تو مرغیوں کے رزق کی فکر آپ مت کیجئے، یہ اپنا پیٹ ایسے ہی بھر لیتے ہیں۔ تو دیکھیے یہاں پر مصنف کے دوست بتاتے ہیں کہ مرغیوں کے رزق کی فکر آپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کے رزق کی فکر اللہ تعالیٰ پہلے سے ہی کر دیتا ہے، وہ کچھ بھی نہیں، دیکھیے کیڑے مکوڑے دانا دن کا جو بھی پڑا ہوتا ہے وہ کھا کر چگ کر اپنی زندگی گزار لیتی ہیں، ایسے ہی بڑی ہوتی ہیں۔ تو اب اتنی ساری فائدے کی باتیں بتائے مصنف کے دوست، تو مصنف پوچھتے ہیں جناب آپ نے اتنا فائدہ بتایا ہے، تو اب دیکھیں مصنف کیا سوال کرتے ہیں اپنے دوست سے، اگر مرغیاں پالنا اتنا آسان اور نفع بخش ہے تو آپ اپنی مرغیاں مجھے کیوں دینا چاہتے ہیں؟ فرمایا یہ آپ نے پہلے ہی کیوں نہ پوچھا۔ مصنف بڑے ہی توجہ سے آپ کی پوری تقریر سنتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ نے مرغیوں کے فائدے گنوائے، ان کے کھانے کی بھی فکر نہیں کرنی چاہیے، جب اتنے سارے فائدے ہیں تو آپ کیوں نہیں پالتے جناب، مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ تو بولتے ہیں وہ جناب یہ سوال اگر آپ اتنے سوالات سے پہلے ہی پوچھا ہوتا تو میں اس کا جواب دے دیا ہوتا، بڑا ہی آسان جواب ہے اس کا، یہ آپ نے پہلے ہی کیوں نہ پوچھا، ناحق رد و خدا کی بڑی بحث کرتے ہیں آپ جناب، آپ اگر پہلے ہی پوچھ لیتے تو اتنی لمبی مجھے تقریر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ وہ بتاتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ میرا مکان پہلے ہی کتنا مختصر ہے، آدھے میں ہم رہتے ہیں اور آدھے میں مرغیاں،
जनाब मुसन्निफ के दोस्त बड़े ही छोटे से घर में रहते हैं और वहाँ पर ऐसा मामला है उस घर का कि आधे में मुर्गियाँ रहते हैं और आधे में मुसन्निफ के दोस्त रहते हैं। अब क्या हुआ है, अब मुश्किल ये आ पड़ी है कि कल कुछ ससुराली रिश्तेदार छुट्टियाँ गुजारने आ रहे हैं, इसलिए ससुराली रिश्तेदार बड़ी आवभगत करना पड़ती है, वरना फिर बीवी को क्या करेंगे। इसीलिए वो क्या कहते हैं, मेरे ससुराली रिश्तेदारों की वजह से मुर्गियों को, मेरी अच्छी मुर्गियों को जिनको मैं इतना चाव से पाला हूँ, इतनी चाहत से पाला हूँ, वो आपके हवाले करना चाहता हूँ। और इस तरह से मुसन्निफ के दोस्त अपनी तकरीर करने में और उसके फ़ायदे गिनवाने में कामयाब हो जाते हैं। दूसरे दिन उनके निस्फ मकान में ससुराली अजीज़ और हमारे घर में मुर्गियाँ आ गई। मैं, हमारे, ये अल्फाज मुसन्निफ के लिए हैं। तो इस तरह से मुसन्निफ के दोस्त के आधे घर में जहाँ मुर्गियाँ थी वहाँ से हटा दी गईं और वहाँ पर उनके ससुराली रिश्तेदार आ गए और मुसन्निफ के घर में मुर्गियाँ आ गईं। मुसन्निफ को मुर्गियाँ पालने का या मुर्गियों को उनको दाना उनका कुछ भी खिलाने का कोई तजुर्बा नहीं है। अब उनके दोस्त से जो जो सुना था वो करने की कोशिश करते हैं। शुरू में मेरा ख्याल था कि इंसान मोहब्बत का भूखा है और जानवर इस वास्ते पालता है कि अपने मालिक को पहचाने। मुसन्निफ अब मुर्गियाँ आ जाती हैं तो अपना एक तजुर्बा रखते हैं वो कि मुझे ज़िंदगी का कितना तजुर्बा है जानवरों के बारे में। क्या क्या है वो, क्या सोचते हैं कि इंसान मोहब्बत का भूखा है, इंसान को किसी से मोहब्बत नहीं मिलती इसलिए जानवर पालता है। जानवर आते हैं, पैरों पर लौटते हैं, हाँ बिल्ली आती है, बिल्कुल करीब बैठती है, बहरहाल जितने भी पालतू जानवर हैं आपके करीब रहते हैं। इनसे एक मोहब्बत, एक उनसियत होती है, वो देखकर इंसान जो है जानवरों को पालता है। हाँ, तो और वो अपने मालिक को पहचानते हैं और इंसान को ये ख्वाहिश भी होती है कि वो जो जानवर पालता है वो उनको पहचाने, उनकी आवाज़ देने पर वो दौड़ा चला आए। घोड़ा अपने आसन और हाथी अपने महावत की आंकस पहचानता है, यानी कि हाथी अपने महावत की आंकस, ये हाथी है, ये उसका महावत है, हाथी चलाने वाला ये उसका आंकस है, उसका आला है जिससे वो हाथी को कंट्रोल में रखता है, अपने ख्वाबों में रखता है। और ये घोड़े की क्या कहते हैं, आसन है, ये घोड़े का आसन है जिस पर घोड़ा जिसको यानी कि उसके मालिक को ही बैठने देता है, वरना किसी को भी बैठने नहीं देता। तो इस तरह से घोड़ा अपने आसन को यानी कि अपने मालिक को पहचानता है और हाथी अपने आंकस को यानी कि अपने महावत के जो हाथ में हथियार होता है, एक आला होता है, एक लकड़ी ही होती है, वो उसको पहचानता है। और साथ ही साथ और भी जानवर हैं जैसे कि कुत्ता अपने मालिक को देखते ही दुम हिलाने लगता है और सांप भी सपेरे से हिल मिल जाता है। देखे होंगे आप, जैसे ही घरों में कुत्तों की तो मिसाल आप लोग ज़्यादातर देखे होंगे, घरों के पास देखिए आप कुत्ते को 1 से 2 दिन रोटी डालिए, वो जैसे ही आप बाहर आएंगे तो आपके पास दुम हिलाता हुआ आपके पास पैरों में आना शुरू होता है। उसी तरह से जो सांप होता है, जैसे ही सपेरा बीन बजाता है सांप उस बीन की धुन पर नाचने लगता है। तो इस तरह से अगर हम इसको साइंसी तौर पर देखा जाए तो असल में सांप को सुनाई नहीं देता कि वो धुन पर नाचे, बस उसको वो कुछ दिखाई देता है और वो उसके हिसाब से क्या कहते हैं हरकत करने लगता है। लेकिन सांप सपेरे के काबू में रहता है और सपेरे की बात सुनता है। कुत्ता भी अपने मालिक की बात सुनता है, हाथी भी अपने मालिक की बात सुनता है और घोड़ा भी अपने मालिक की बात सुनता है। लेकिन हमें यहाँ पर कुत्ता, हाथी, घोड़ा, सांप से कुछ वास्ता नहीं है। हमारे पास हैं बड़ी ही अजीब मखलूक, वो हैं मुर्गियाँ। लेकिन मुर्गियाँ महीनों इनकी दाश्त और संभाल कीजिए, बरसों हथेली पर चुगाइए, लेकिन क्या मजाल जो आपसे ज़रा भी मानूस हो जाएं। मेरा मतलब ये नहीं था या मैं ये नहीं चाहता था कि मैं उम्मीद लगाए बैठा था कि मेरी दहलीज पर कदम रखते ही मुर्गियाँ सर्कस के तोते की तरह तोप चलाकर सलामी देंगी या चूजे मेरे पाँव में वफादार कुत्ते की तरह लौटेंगे। तो यहाँ पर क्या बताना चाह रहे हैं मुसन्निफ, इतने पालतू जानवर देखे आप जो अपने अपने मालिक को पहचानते हैं, अपने अपने मालिक की आवाज़ पर दौड़ते हैं, लेकिन मुर्गियाँ एक ऐसी मखलूक हैं
जिनको आप हथेली पर दाना रखकर चुगाइए, आपके गोद में बिठाइए, आप उनको एक अच्छा ख़ास तौर से बनाकर कुछ खिलाइए, वो आपकी सुनने वाले नहीं हैं। और वो ये भी चाहते हैं, ये भी कहते हैं मुसन्निफ़ कि मैं ये भी नहीं चाहता कि अगर मैं घर में आऊँ, जिस तरह से सर्कस का तोता हाथ उठाकर सलामी देता है, मैं नहीं चाहता कि मुर्गियाँ हाथ उठाकर सलामी दें, या कुत्ता जिस तरह से पैरों में आता है, मैं ये भी नहीं चाहता, लेकिन कुछ उनसियत चाहता हूँ कि मुर्गियाँ मेरी बात सुने। इन्हें मानूस करने के ख्याल से, मानूस करना, उनको अपनाना, उनकी तरफदारी करना या उनके तरफ होना, उनको थोड़ा सा अपनायत महसूस कराना, उन्हें मानूस करने के ख्याल से बच्चों ने हर एक मुर्ग का अलहदा नाम रख छोड़ा था। अक्सर के नाम साबिक लीडरों और घर के बुजुर्गों पर रखे थे, लेकिन इन बुजुर्गों के वस्फ की तरह मुझे एक ही नस्ल के मुर्गों में आज तक कोई खुसूसियत नज़र ना आई जो एक मुर्ग को दूसरे से मुतमीज़ कर सके। क्या बताते हैं यहाँ पर मुसन्निफ़? मुर्गियों को उनको अपनायत महसूस कराने के लिए उनको अलग अलग नाम दिए गए थे। कुछ साबिक लीडरों के नाम दिए गए थे और कुछ घर के बड़े बुजुर्गों के नाम दिए गए थे, लेकिन बुजुर्गों में देखिए एक अलग अलग वस्फ होता है, एक अलग अलग खूबी होती है, लेकिन मुर्गियों में ऐसी कोई खूबी नज़र नहीं आती, ऐसा कोई वस्फ नहीं है उनके पास जो एक मुर्गी को दूसरे से अलग कर सके। आप कुछ देर कहेंगे कि ये मुर्गी अभी आई थी, दाना खा के गई है, कुछ देर बाद दूसरी आएगी, लेकिन आप कहेंगे कि दोबारा वही आई है, क्योंकि हम उनके रंग में भी मुतमीज़ करना बड़ा ही मुश्किल काम होता है। देखिए 3-4 मुर्गियां तो आपको इस तस्वीर में नज़र आ रही हैं। आप बता सकते हैं कि इस तस्वीर में जो मुर्गियां हैं अलग अलग अगर नाम रखें, अगर आपको बार बार अगर कुछ दाना दें, उनको कुछ खिलाएं, अगर वो आपस में एक होकर आपके पास आए तो आप अलग अलग नाम से उनको पहचान नहीं सकते। एक दिन मूसलाधार बारिश हो रही थी। थका मांदा बारिश में शराबूर घर पहुंचा तो देखा कि 3 मुर्ग मेरे पलंग पर बाजमात अजान दे रहे हैं। सफ़ेद चादर पर जा बजा पंजों के ताज़ा निशान थे। एक बार बाहर बड़ी तेज़ की ज़ोरदार बारिश हो रही थी। मुसन्निफ़ बारिश में पूरी तरह से शराबूर भीगे हुए घर पे आते हैं। इंसान जब बाहर से थका मांदा या भीगा हुआ घर पे आता है तो एक सुकून का मुकाम चाहता है, एक सुकून होना है उसको, लेकिन जब आकर वो घर में देखते हैं, अपने बिस्तर पर देखते हैं, तो उनके पलंग पर 3 मुर्ग क्या करते हैं? बाजमात अजान दे रहे हैं। बाजमात अजान का मतलब वाकई अजान नहीं है, बांग देना। मुर्ग की बांग देना अजान कहलाता है। तो वहाँ पर देखते हैं कि सफ़ेद चादर बिछी हुई है और जा बजा उन पर पंजों के निशानात भी दिखाई दे रहे हैं, और वो भी बिल्कुल ताज़ा ताज़ा हैं, जो शायद बाहर बारिश होने के सबब मुर्गियों के निशानात हैं। तो इस तरह से मुर्गियाँ आपको घर में नज़र नहीं आएंगी, ये डरबे में नज़र नहीं आएंगी, घर में कहीं पर भी नज़र आएंगी। तो उस वक्त यकीन हो गया कि ये संगीन गलत फहमी है कि मुर्गियाँ डरबे और टापे में रहती हैं। ये मुर्गियाँ खाना भी कहते हैं हम उसको, जहाँ पर मुर्गियों को रखा जाता है। मेरे तजुर्बे का ये निचोड़ है कि मुर्गियाँ डरबे और टापे के सिवा हर जगह नज़र आती हैं, यानी कि मुर्गियाँ आपको डरबे और टापे के सिवा कहीं भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ तक हम सबक का आधा हिस्सा पढ़ चुके हैं, उसके मुश्किल अल्फाज भी जाने हैं, और भी मुश्किल अल्फाज यहाँ देखेंगे हम। आप भी कोशिश कीजिए और मुश्किल अल्फाज तलाश कीजिए, और साथ ही साथ उनके माने भी तलाश कीजिए, लुग़त का इस्तेमाल कीजिए, और जिन किताबों को मैंने जिक्र किया है उन किताबों का मुताला कीजिए, उन किताबों से मुश्किल अल्फाज देखिए, उन किताबों से जो मालूमात आपको इकट्ठा हो रहे हैं उनको एक कापी में नोट कीजिए और अपने उस्ताद को दिखाइए। यहाँ पर देखिए कुछ अल्फाज हैं। यहाँ पर चुगना यानी कि चुन कर खाना या चुन लेना, नफ़ा बख्श, फ़ायदामंद, रद्दो खदा, बहस तकरार, आसन बैठने की जगह या बैठक, महावत हाथी को हाँकने वाला, मूसलाधार देर तक जोर से बरसना, शराबूर बहुत भीगा हुआ, आंकस हाथी को हाँकने का आला, दाश्त देखभाल, मुतमीज़ फ़र्क। तो इस तरह से ये अल्फाज माने थे, और भी अल्फाज माने हैं। आप लोग किताब लेकर उन अल्फाज मानों को तलाश कीजिए और लिखने की कोशिश कीजिए।
تو میں یہاں پر مشقیہ میں بہت سے سوالات ہیں، چند ایک سوالات مثال کے طور پر آپ کو میں بتا رہی ہوں، آپ کوشش کیجئے اور سوالات کے جوابات اکٹھا کرنے کی۔ کیا ہوا؟ تو مشق سے کچھ سوالات میں آپ کو یہاں پر بتاؤں گی مثال کے طور پر، آپ کوشش کیجئے بقیہ سوالات خود حل کرنے کے لیے اور خود حل کر کے اپنے استاد کو دکھائیے۔ پہلا سوال ہے یہاں پر، اور آنا گھر میں مرغیوں کا سبق کس نے لکھا ہے؟ بڑا ہی آسان جواب ہے۔ اور دوسرا سوال ہے، اعلیٰ نسل کی مرغی سال میں اوسطاً کتنے انڈے دیتی ہے؟ پہلے سوال کا جواب دیکھیے، اور آنا گھر میں مرغیوں کا سبق مشتاق احمد یوسفی نے لکھا، اور اعلیٰ نسل کی مرغی سال میں اوسطاً 200 سے 250 تک انڈے دیتی ہے۔ تیسرا سوال ہے، مرغی کس طرح اپنا پیٹ بھر لیتی ہے؟ اور مصنف کے دوست اپنی مرغیاں مصنف کو کیوں دینا چاہتے ہیں؟ تو پہلا دیکھیے، مرغی کس طرح اپنا پیٹ بھر لیتی ہے؟ جی ہاں، مرغی دانا، دنکا، کیڑے مکوڑے، کنکر پتھر چگ کر اپنا پیٹ بھر لیتی ہے۔ اور مصنف کے دوست اپنی مرغیاں مصنف کو کیوں دینا چاہتے تھے؟ مصنف کے دوست کے گھر ان کے کچھ سسرالی رشتہ دار آنے والے تھے، اس لیے وہ اپنی مرغیاں مصنف کو دینا چاہتے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک متن کے حوالے سے تشریح کرو، آپ کو بتاؤں گی یہاں پر۔ پہلا ہے، مرغ اور ملا کی فکر انسان کو بھی نہیں ہوتی۔ دوسرا ہے، 2 اور 2 4 نہیں 40 ہوتے ہیں۔ ہم پہلا دیکھیں گے، مرغ اور ملا کی فکر، رزق کی فکر انسان کو بھی نہیں ہوتی۔ تو چلیے دیکھیے، کچھ متن کے حوالے سے تشریح کرو، دیکھیں گے یہاں پر۔ پہلا ہے، مرغ اور ملا کے رزق کی فکر انسان کو بھی نہیں ہوتی۔ تو دیکھیے کیا ہے یہاں پر، یہ جملہ مشتاق احمد یوسفی کے لکھے ہوئے مزاحیہ مضمون اور آنا گھر میں مرغیوں سے لیا گیا ہے۔ اس جملے کو مصنف کے دوست نے مصنف سے اس وقت کہا جب مصنف نے مرغیوں کی غذا کے بارے میں پوچھا۔ جب کبھی بھی آپ متن کے حوالے سے تشریح کرو لکھو تو وہاں پر مصنف اگر ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اس سبق کا نام آنا ضروری ہے۔ دوسرا تھا، 2 اور 2 4 نہیں 40 ہوتے ہیں۔ یہ جملہ بھی مشتاق احمد یوسفی کے لکھے ہوئے مزاحیہ مضمون اور آنا گھر میں مرغیوں کا سے لیا گیا ہے۔ اس جملے کو مصنف نے اپنے دوست سے مرغیاں نہیں پالنے کی وجہ بتاتے ہوئے کہا۔ ہم کچھ ازداد دیکھیں گے یہاں پر۔ خوبی، اس کی ضد ہے خامی۔ خوبی یعنی کہ اچھائی، خامی یعنی کہ برائی۔ مختصر تھوڑا سا، تفصیل بڑا سا، تازہ بہت ہی اچھا، فریش جسے کہتے ہیں، باسی، اور ساتھ ہی ساتھ نزدیک، دور۔ تو تھوڑے سے قواعد ہیں، میں آپ کو یہاں پر بتاتی چلوں۔ حرف شرط و جزا، ہم یہاں پر حرف شرط دیکھیں گے۔ کیا ہے یہ حرف شرط؟ حرف شرط سے مراد وہ حروف ہیں جن سے شرط کا اظہار ہو۔ شرط کا مطلب ہوتا ہے کوئی کام کرنے کے لیے ایک شرط رکھی جائے، یہ اگر کرو گے تو ایسا ہوگا، نہیں تو نہیں ہوگا، تو اسے کہتے ہیں ہم شرط۔ حرف شرط بھی ہیں یہاں پر جن کو استعمال کر کے آپ آگے جملے بنائیے۔ جب تک کہ، جس میں، اگر، ورنہ، اس وقت تک، وہ، بشرط یہ کہ۔ دیکھیے مثالوں سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح سے حرف شرط کو جملوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ جب تک کہ، یہ حرف شرط ہے، یہ اس کو میں جملوں میں لکھی ہوں۔ جب تک کہ چاند نظر نہیں آئے گا عید نہیں ہوگی۔ جس میں، یہ بھی حرف شرط ہے، جس میں تمہاری خوشی ہو وہی کام کرنا چاہیے۔ اگر، یہ بھی حرف شرط ہے، اگر تم کھاؤ تو میں بھی کھاؤں گا۔ اگلا ہے، جلد اٹھو ورنہ ہے یہاں پر حرف شرط، جلد اٹھو ورنہ دیر ہو جائے گی۔ اگلا ہے دیکھیے، اس وقت تک ہے یہاں پر حرف شرط، بارش کے آنے سے لے کر اس وقت تک دیکھتے رہنا اچھا لگتا ہے جب تک بارش رک نہ جائے۔ وہ ہے یہاں پر حرف شرط، وہ شخص چلا گیا۔ تم ضرور کامیاب ہوں گے بشرط یہ کہ تم محنت کرو۔ یہاں پر ہر ایک کام کے لیے ایک شرط رکھی گئی ہے، اگر یہ کام چاہتے ہو تو یہ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ایک سنہرا موقع دیا ہے، گھر والوں کی خدمت، اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ پڑھائی بھی کیجیے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرا۔